बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। आज मैं आपके साथ एक ऐसी बात शेयर करने जा रही हूँ जो अगर आपकी जिंदगी का हिस्सा बन गई तो आपके मसाइल, परेशानियां और दुआएं सब आसान हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। हर दिल के अंदर कोई ना कोई हाजत छुपी होती है और मैं आज आपको वो नुस्खा बताऊंगी जिसके जरिए हाजतें पूरी होती हैं और दिल सुकून पाता है। बहुत से लोगों की शिकायत होती है कि रिज़्क आता है टिकता नहीं। लोग कहते हैं कि घर में बरकत नहीं है, माल में बरकत नहीं है, यानी माल आता है लेकिन रुकता नहीं, या रिज़्क आ ही नहीं रहा, या फिर ऐसे मसाइल सामने आ रहे हैं जो बाकी लोगों को नहीं होते। तो इन सब सूरत हाल में क्या किया जाए, कौन सा अमल किया जाए, कौन सा वजीफा अपनाया जाए। मैं आपको बताती हूँ कि दुरूद इब्राहिमी एक बेहतरीन शॉर्टकट और पावरफुल अमल है जो फौरन असर दिखाता है। आप खुद अपनी जिंदगी में देखेंगे कि इसके कितने मौजज़ात हैं और फिर आप दूसरों को भी बताएंगे। ये इतना ताकतवर अमल है कि सिर्फ चंद दिनों में आप देखेंगे कि आपकी दुआएं कबूल हो रही हैं, हाजात पूरी हो रही हैं, मसाइल आसान हो रहे हैं। मैं अपनी एक जाती कहानी आपके साथ शेयर करती हूँ कि जब मैंने 100 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ा तो मैंने अपने हालात में हैरत अंगेज तब्दीली महसूस की। दुरूद इब्राहिमी को अपनी रूटीन में ले आए। ये आपकी दुआओं को फौरन अल्लाह ताला तक पहुंचाता है और कबूल करवाता है। ये ऐसे समझ लें जैसे एक खजाने की कुंजी आपके हाथ लग गई है। ये कुंजी अल्लाह और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अता करता है। इस खजाने को खोलिए और लूट लीजिए। जब जब मैंने दुरूद इब्राहिमी का वजीफा किया, मैंने ये महसूस किया कि जो भी मेरे दिल में ख्याल आता था या जो भी मैंने अल्लाह ताला से एकदम दुआ की हो, वो बहुत जल्द कबूल हो जाती थी। जैसे आप पल पल अल्लाह से बात करते हैं, वैसे ही मैं अल्लाह ताला से कहती थी कि या अल्लाह मुझे ये चाहिए, मेरा दिल ये चाह रहा है। और आप यकीन करें ये रमजान का वाकया है। मगरिब की नमाज के बाद मैंने जब भी अल्लाह ताला से दुआ मांगी, चंद मिनटों में कबूल होती देखी। बाजुकात तो ऐसा लगता था जैसे सोचा ही था और फौरन हो गई। आपकी जिंदगी में कोई भी मसला है, जॉब का है, कारोबार का है, औलाद का, शादी का या मोहब्बत की शादी के मसाइल। बहुत सी बहनें ऐसी हैं जिनकी शादी को सालों गुजर गए लेकिन वो वालिदैन के घर बैठी हैं, कोई लेने ही नहीं आता। इन सब मसाइल का बेहतरीन हल ये है कि दुरूद इब्राहिमी को अपनी रूटीन में शामिल करें। लेकिन याद रखें कुछ लोग अपनी हाजात के लिए गलत तरीके अपनाते हैं, जैसे कि तावीज बनवाना, आयात लिखकर गले में डालना। ये सब तरीके शिर्क है। हदीस शरीफ में आता है कि जो तावीज लटकाए वो शिरक करता है। लिहाजा ऐसे तरीके नुकसानदेह हैं, फायदे नहीं देते। असल हल सिर्फ दुरूद इब्राहिमी है। अब तरीका यह है कि आपने मन्नत मान लेनी है कि मसलन मैं 11 दिनों में 45,000 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ूंगी या पढ़ूंगा। ये सिर्फ एक मिसाल है। हर शख्स अपनी इस्तिताअत के मुताबिक तादाद मुकर्रर करे। कोई 2,000 मरतबा भी पढ़ सकता है, कोई 4,000 मरतबा भी। मकसद ये कि जितना आसानी से पूरा कर सकें इतना ही हदफ रखें। फिर अपनी नियत को पक्का कर लें कि ये दुरूद मैं अपनी हाजत पूरी करने के लिए पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। पढ़ने का तरीका, रोजाना ईशा की नमाज के बाद अपनी तयशुदा तादाद मुकम्मल कर लें। जब हदफ पूरा हो जाए तो सोने से पहले दुआ करें, या अल्लाह मैंने आज जितना दुरूद पढ़ा है इसे अपनी बारगाह और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हदिया करती हूँ या करता हूँ, मेरी हाजत पूरी फरमा दे। इस अमल के नताइज बहुत तेज और हैरत अंगेज हैं। मैंने अपनी जिंदगी में भी देखे हैं और मेरे रिश्तेदारों में भी बहुत से लोगों ने इस वजीफे को किया है। मेरी एक करीबी अजीजा ने दुरूद इब्राहिमी की मन्नत मानी और सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर इनकी बड़ी हाजत पूरी हो गई। ये वाकई बहुत पावरफुल अमल है। अल्लाह ताला आप सबकी परेशानियां दूर फरमाए और आपकी तमाम जायज हाजत पूरी फरमाए।
درود ابراہیمی کے بہت زیادہ فضائل و برکات ہیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے سے ہماری دعائیں قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو شخص دعا سے پہلے اور بعد میں درود ابراہیمی پڑھتا ہے اس کی دعا قبول ہوتی ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے سے ہمارے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ درود پڑھنے والا فکر و تنگ دستی سے بچتا ہے اور اس کے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ اسے پڑھنے سے ہمارے گناہوں کی بخشش ہوتی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 گناہ معاف کرتا ہے اور 10 درجے بلند کرتا ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے سے ہمارے دل کو سکون اور نورانیت نصیب ہوتی ہے۔ کثرت درود سے دل سے غم، بے چینی اور گھٹن دور ہوتی ہے اور دل میں نور اور سکون اترتا ہے۔ مشکل سے مشکل مسائل حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں، چاہے وہ شادی کا مسئلہ ہو، اولاد کا ہو، کاروبار کا ہو یا دشمنوں سے حفاظت کا ہو۔ درود ابراہیمی پڑھنے سے اللہ تعالیٰ خود مدد فرماتے ہیں۔ اب میں آپ کو اس وظیفے کو پڑھنے کا ایک اور آسان طریقہ بتانے لگی ہوں۔ آپ نے سب سے پہلے وضو کرنی ہے۔ آپ نے جب بھی اس وظیفے کو پڑھنا ہے وضو کے ساتھ کوشش کریں کہ ہمیشہ باوضو پڑھیں۔ نماز کے بعد سب سے بہترین وقت نماز فجر اور عشاء کے بعد نیت اور توجہ کے ساتھ جو بھی حاجت ہے، رزق، صحت، شادی، اولاد، نوکری وغیرہ، اس کو دل میں رکھ کر درود پڑھیں۔ تعداد فگر سیٹ کر لیں، مثلا روزانہ 1000 مرتبہ یا 11 دن میں 40,000 مرتبہ۔ اپنی طاقت اور وقت کے مطابق تعداد مقرر کریں، ایسا نہ ہو کہ آپ پوری نہ کر سکیں۔ دعا کے ساتھ مکمل کریں۔ رات کو سونے سے پہلے جب روزانہ کا ہدف مکمل ہو جائے تو دعا کریں کہ یا اللہ یہ درود ابراہیمی کا نذرانہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں پیش کرتا ہوں، اس کے صدقے میری حاجت پوری فرما، میری مشکل آسان کرتے۔ استقامت کے ساتھ آپ نے یہ عمل کرنا ہے، 1 دن 2 دن کے بعد چھوڑنا نہیں ہے آپ نے یہ، بلکہ نیت کے مطابق مسلسل کرنا ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یاد رکھیے کہ وظیفہ آدھا چھوڑ دینا ایسے ہے جیسے کوئی خزانہ آپ کے ہاتھ آیا لیکن آپ نے اس کا دروازہ کھولنے سے پہلے ہی ہار مان لی۔ اللہ کے ہاں سب سے پسندیدہ عمل وہ ہے جو تھوڑا ہو مگر مسلسل ہو، اس لیے جتنا آپ نے نیت کیا ہے اس پر ڈٹے رہیں۔ آپ تھک جائیں تو یاد کریں میری دعا قبول ہونے کے دروازے پر ہے، اگر میں نے یہ چند تسبیحات مکمل کر لی تو وہ دروازہ کھل جائے گا، یہ سوچ ہی آپ کو دوبارہ ہمت دے گی۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ سوچے کیسا لمحہ ہوگا جب اللہ تعالیٰ خود آپ کو یاد کرے گا، صرف اس لیے کہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کو سب سے محبوب عمل وہ ہے جو چھوٹا ہو لیکن پابندی کے ساتھ کیا جائے، یعنی آپ کو آپ کا تسلسل پسند ہے، تعداد کم ہو یا زیادہ، یعنی اللہ کو آپ کا تسلسل پسند ہے، تعداد کم ہو یا زیادہ۔ آخر میں یہ سوچ لیں میں یہ وظیفہ صرف اپنی مشکل حل کرنے کے لیے نہیں کر رہا یا کر رہی، بلکہ میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کا اعزاز پا رہی ہوں یا پا رہا ہوں، اور جو بھی یہ اعزاز حاصل کرے اس کے لیے اللہ کے خزانے کھلتے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یاد رکھیں کہ جب ہم وظیفہ کرتے ہیں تو یہ صرف الفاظ دہرانا نہیں ہوتا، بلکہ یہ اللہ کے ساتھ ایک تعلق بنانا ہوتا ہے۔ ہر بار جب آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو فرشتے آپ کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آپ کا نام لیا جاتا ہے۔ سوچے کیسا شرف ہے کہ آپ کا نام وہاں لیا جائے جہاں صرف نیک ترین روحوں کے نام لیے جاتے ہیں۔ اس لیے ہمت نہ ہاریں، اپنی محنت پر بھروسہ رکھیں، اللہ کے وعدوں پر یقین رکھیں، کیونکہ اللہ کبھی اپنے بندوں کو خالی نہیں لوٹاتا۔ آخر میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اسے صرف مشکل وقت کے لیے نہ چھوڑیں بلکہ خوشی کے لمحوں میں بھی پڑھیں، سکون کے لمحوں میں بھی پڑھیں۔ یہ درود ہماری دعاؤں کی چابی ہے، ہمارے دلوں کا سکون ہے اور اللہ کی رحمتوں کو کھینچنے والا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کی دعائیں قبول فرمائے، ہماری مشکلات آسان کرے
اور ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز میرے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔